बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ब्रिगेडियर इसहाक़ अहमद खटक। अफ़गानिस्तान पे बात करेंगे। हालात तेज़ी से बदल रहे हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की राय आ रही हैं कि किस किस्म का अफ़गानिस्तान आने वाले दिनों में हमें नज़र आएगा, या हमारे हमसाये में किस किस्म का तालिबान हुकूमत, अबूरी हुकूमत या कोई और शक्ल। इसके बारे में मुख्तसरन तो आपसे मेरी बात हुई थी, लेकिन आज मैं थोड़ा सा इसकी तफसील के बारे में जानना चाहता हूँ कि मैं क्या क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मैं, या जो बाकी लोग हैं वो किस किस्म का अफ़गानिस्तान देख रहे हैं। इसमें पहली चीज़ ये है कि जी अमेरिका निकलता है सितंबर में, या लोग कह रहे हैं जुलाई तक निकल जाएगा, अगस्त तक निकल जाएगा, वटेवर। अमेरिका के निकलने के बाद क्या होगा? पहली चीज़ ये है कि अमेरिका निकलने के बाद अगर तो कोई पीस एग्रीमेंट नहीं होता, तो तालिबान अपने तौर पर जो उनकी कोशिशें नज़र आ रही हैं। 2 दिन पहले उन्होंने एक स्ट्रेटिजिक लोकेशन शेर खान, जो कि ताजिकिस्तान के बॉर्डर पर है, एक छोटी बंदरगाह है, एमू रिवर के ऊपर क्रॉसिंग पॉइंट है, जो कि रिसेंटली इसी दौर में इस्टेब्लिश हुआ है। उसको कब्ज़ा किया और वो एक स्ट्रेटिजिक लोकेशन है, बिकॉज वो कुंदूज़ जो कि पश्तून डोमिनेटेड प्रोविंस है नॉर्थ में, दी ओनली पश्तून डोमिनेटेड प्रोविंस है नॉर्थ। उसको अगले आने वाले दिनों में शायद हम पहले उसको तालिबान के हाथों में जाते देखें, अगर उनका ये प्लान है। तो आते हैं वापस कि हम अमेरिका से निकलने के बाद तो तालिबान कब्ज़ा करने की कोशिश करेंगे, और तालिबान कब्ज़ा करने की कोशिश करेंगे तो कुछ जगहों पर रेजिस्टेंस आएगी, कुछ नहीं आएगी। चांसेस क्या हैं? पहला चांस ये है कि तालिबान, अगर हम स्पेकुलेशन इसलिए कहते हैं कि कुछ भी हो सकता है, इतनी फ्लूइड चीज़ें चल रही हैं। तालिबान अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा कर लेते हैं, एक ये है। अगर तालिबान अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा कर लेते हैं, और इसी के साथ दूसरी सिचुएशन जो होती है वो ये होती है कि कुछ पोर्शन उन लोगों के पास रह जाता है जो तालिबान को कंटेस्ट करते हैं, जो तालिबान के ख़िलाफ़ पहले भी लड़ते रहे हैं, अब भी लड़ रहे हैं और शायद आइंदा भी लड़ते रहेंगे। तो एक खाना जंगी की सूरत हाल पैदा होती है, और वो खाना जंगी की सूरत हाल कितना अरसा रहेगी? तालिबान कितना अरसे में मुकम्मल अफ़गानिस्तान, या इतना बड़ा अफ़गानिस्तान जिसके ऊपर वो फिर अपनी हुकूमत कायम कर सकें, जितना कि उन्होंने 1996 में किया था, और थोड़ा सा पॉकेट ऑफ रेजिस्टेंस रहता था। लेकिन इस सूरत हाल में जब तालिबान उस पर कब्ज़ा करते हैं और अच्छा खासा इलाका उनके ज़ेर तसल्लुत आ जाता है, तो वो अपनी हुकूमत डिक्लेयर करेंगे। उस हुकूमत को डिक्लेयर करने के बाद वो एक्सपेक्ट करेंगे दुनिया के ममालिक को कि वो उसको तस्लीम करें। अब उस सूरत में कौन उस हुकूमत को तस्लीम करेगा? पहला सवाल पैदा होता है। अमेरिका ने बड़े साफ और क्लियर अल्फाज में बता दिया है कि अमेरिका किसी सूरत में तालिबान की हुकूमत, अगर वो बज़ोर शमशीर आती है, तो उसको तस्लीम नहीं करेगा। इसका मतलब है कि अगर अमेरिका तस्लीम नहीं करेगा तो अमेरिका के जितने हवारी हैं, जो कि दुनिया की बहुत ताकतें हैं, जो शायद तस्लीम ना करें। पिछली बार 96 में जब तालिबान की हुकूमत बनी थी, तो उस वक़्त पाकिस्तान, UAE और सऊदी अरब ने तस्लीम किया था उस अफ़गान हुकूमत को। लेकिन इस बार ख़दशा यही है कि पाकिस्तान तस्लीम करेगा नहीं करेगा, ये भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अगर तस्लीम करेगा तो उससे हम क्या हासिल करेंगे? और सऊदी अरब और UAE तो चांसेस बहुत कम हैं कि वो तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करें। उसकी वजह अमेरिकन, उनके साथ जो उनके ताल्लुकात हैं, या अमेरिकन प्रेशर जो होगा वो उसको तस्लीम नहीं कर लेगा। अब अगर वो उसके बावजूद अफ़गान हुकूमत तालिबान, अफ़गान हुकूमत मतलब है कि काबुल में तालिबान की हुकूमत होगी, इस्लामी इमारात का जो नाम वो दे रहे हैं, और वो एक इस्लामी कानून नाफिज करने की कोशिश करेंगे। वो अफ़गानिस्तान जिसको दुनिया तस्लीम नहीं करेगी, वो किस किस्म का अफ़गानिस्तान होगा? एक जो बातचीत चल रही है वो ये भी लोग कह रहे हैं कि वो उस किस्म का अफ़गानिस्तान होगा जिसमें अलकायदा, जिसमें ETIM, जिसमें IMU और दुनिया जहान के जो प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, या जो वेस्ट के हिसाब से टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, वो सारी की सारी वहाँ आकर बैठ जाएंगी, और वहाँ पर वो दुनिया के ख़िलाफ़ नबर्द आज़मा हो जाएंगी, और एक टेररिस्ट का वो हब होगा जहाँ से सारी दुनिया में बदअमनी फैलेगी। अब अगर ये सिचुएशन डेवलप होती है तो मेरे ज़ाती ख़्याल के हिसाब से ये नहीं हो सकता। मेरा ख़्याल है तालिबान इस तरह की किसी भी बड़े कदम को उठाते हुए ये ज़रूर सोचेंगे कि वो दुनिया में अकेले हैं, और जब दुनिया में वो अकेले होंगे तो उनके ख़िलाफ़
اقدامات اٹھانے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں، چاہے وہ امریکہ ہے، چاہے یونائٹڈ نیشن ہے، یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل ہے، وہ کسی قسم کی ایک امن فورس، ایک پیس انفورسمنٹ فورس کو لانچ کر سکتے ہیں، جس طرح انہوں نے ایساف کو لانچ کیا تھا، اسی طرح کی ایک اور چیز اس بار بے شک آپریشن انڈیورنگ فریڈم نہ ہو، لیکن کوئی اور آپریشن اسی کے نام سے، اور دنیا کی فوج پر ایک مرتبہ افغانستان میں اکٹھی ہو جائیں، اور اس بار جنگ شاید اس سے بھی طویل ہو، چانسز ہیں۔ لیکن کیا افغانستان میں یہ تمام لوگ، آئی ایم یو، ای ٹی آئی ایم، القاعدہ، آئی ایس، کیا یہ تمام لوگ اکٹھے ہوں گے؟ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ کیا طالبانوں نے پچھلے 20 سال کی جنگ سے کچھ نہیں سیکھا؟ کیا انہوں نے اپنی پچھلی حکومت جو کہ 1996 سے لے کر تو 2001 تک رہی، جس میں ان کے خلاف پھر آپریشن ہوا بیکاز آف 9/11، کیا اس سے طالبان نے کچھ نہیں سیکھا؟ اگر تو طالبان نے اس سے کچھ نہیں سیکھا تو پھر تو اس قسم کے چانسز ہیں، لیکن طالبان کی وہ پرانی قیادت، اس میں بہت کم لوگ رہ گئے ہیں، صرف برادر اخوند رہ گئے ہیں جو کہ وہ پرانے ہیں، باقی لوگ بھی انہی کے ساتھ کے ہیں، لیکن وہ جو ٹاپ لیڈرشپ تھی اس میں صرف وہی بچے ہیں، اور نئی لیڈرشپ ایمرج ہوئے جس میں سراج حقانی جیسے لوگ ہیں۔ لیکن کیا یہ لوگ اس قسم کے دوبارہ حالات کریٹ کرنے کے لیے تیار ہوں گے جس میں القاعدہ بھی ہو، جس میں آئی ایس بھی ہو، جس میں یہ باقی آرگنائزیشنیں یہ بھی ہوں؟ اس صورت میں افغانستان پر بیرونی ممالک کی طرف سے ایمبارگو، سینکشنز، جو بھی آپ نام دیں، وہ ساری کے سارے کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ لیکن اگر وہ نہیں کرتے تو اس صورت میں کیا دنیا کے ممالک ان کو تسلیم کریں گے؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اس لیے کہ افغانستان میں طالبان حکومت کو تسلیم کرنے کے لیے ان کو گراؤنڈز چاہیے، ان کو ریزنز چاہیے، ان کو وجوہات چاہیے، اور طالبان کو وہ ابھی سے کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اگر زبردستی حکومت لی بزور شمشیر تو پھر آپ کو ہم تسلیم نہیں کریں گے۔ اس صورت میں پاکستان کہاں کھڑا ہوتا ہے؟ پاکستان جس کو الیج کیا جاتا ہے یا کہا جاتا ہے کہ آپ نے تھرو آؤٹ پچھلے 20 سال اور اس سے پہلے جو 8-10 سال ہیں 94 سے لے کر، آپ نے طالبان کی ٹوٹل سپورٹ کی ہے۔ اب اگر طالبان کی حکومت آتی ہے، ایک لحاظ سے جو تھنکرز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان چاہتا ہے وہاں پر ایک ایسی حکومت ہو جو کہ پاکستان کی سپورٹ میں ہو، پاکستان کی فیور میں ہو، تاکہ وہاں سے انڈین تسلط کو کم کیا جائے اور ایک ایسا سیکیور ویسٹ بنایا جائے تاکہ ہمارا جو ویسٹرن بارڈر ہے وہ سیکیور ہو، اور وہاں سے ہم اپنی توجہ ایسٹرن بارڈر انڈیا کی طرف اور کشمیر کی طرف کر سکیں۔ کیا پاکستان اس پوزیشن میں ہوگا کہ پاکستان طالبان حکومت کو تسلیم کرے؟ اب سب سے بڑا فیئر ایک اور جو لوگ اینٹی طالبان ہیں وہ کہتے ہیں کہ طالبان نے پچھلے 20 سال میں آپ کو کیا سپورٹ دی؟ کیا طالبان آپ کی بات مانتے ہیں؟ کیا طالبان آپ کی باتوں پر عمل کرتے ہیں؟ کیا طالبان نے آپ کے کہنے کے اوپر جگ بندی کی؟ کیا طالبان نے آپ کے کہنے کے اوپر افغانستان میں سیز فائر کیا؟ کیا طالبان نے آپ لوگوں کی کہنے کے اوپر پیس ٹاکس میں شامل ہوئے؟ اور یہ کیا دوحہ والے جو ایگریمنٹ ہوا ہے اس میں آپ کا کتنا بڑا کردار تھا؟ اگر دیکھا جائے تو طالبان کی ایک چیز بڑی کلیئر ہے، طالبان ہماری بات سنتے ہیں، ہماری بات سمجھتے ہیں، لیکن وہ کرتے وہی ہیں جو ان کو اپنے حساب میں ٹھیک لگتا ہے یا جو ان کے انٹرسٹ میں ہوتا ہے۔ پاکستان کے انٹرسٹ میں کیا ہے، طالبان کے انٹرسٹ میں کیا ہے؟ پاکستان کو ایک پرامن افغانستان کی طرف کام کرنا ہے۔ ہم نے 20 سال میں شاید یہی کوشش کی، لیکن ہم اس میں کامیاب نہیں ہو سکے۔ آنے والے دنوں میں پاکستان کو کیا طالبان حکومت تسلیم کرنی پڑے گی، یا اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے کہ وہاں پر ایک براڈ بیسڈ، جس میں تمام دھڑے سے مراد وہ تمام کمیونٹی جس میں افغان، تاجک، ازبیک، ہزارہ، پشتون، یہ سارے مل کر ایک ایسی حکومت بنائیں جو کہ ان تمام لوگوں کو تسلیم شدہ ہو، اور تاکہ آنے والے دنوں میں جو خانہ جنگی ہے اس کا چانس کم ہو سکے، اس کو کم کیا جا سکتے۔ لیکن کیا اس بات کے لیے طالبان راضی ہوں گے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ اگر طالبان راضی نہ ہوئے تو پھر وہاں پر ایک ایسا افغانستان آئے گا جس پہ طالبان کی حکومت ہوگی اگر وہ قبضہ کر لے۔ ٹھیک ہے، اس حکومت کو ریزسٹنس بھی ملے گی، اس کے خلاف جنگ ہوگی، اس کے خلاف پاکٹس ہوں گی، چاہے وہ نارتھ میں ہوتی ہیں، ایسٹ میں ہوتی ہیں یا ویسٹ میں ہوتی ہیں، لیکن طالبان کے خلاف
وہ لوگ کھڑے ہوں گے جو کہ ہمیشہ سے کھڑے رہے ہیں، اس لیے کہ یہ جنگ بھی طاقت کی جنگ ہے۔ ہر کوئی کابل پر حکومت کرنا چاہتا ہے، چاہے وہ ناردرن الائنس ہو، ایکس ناردرن الائنس، چاہے وہ موجودہ حکومت ہو، چاہے عبداللہ ہوں، چاہے اشرف غنی ہوں یا طالبان خود ہوں۔ یہ تمام کے تمام پاور کی جنگ ہے، پاور سٹرگل ہے، اور اس پاور سٹرگل میں کون کتنا کامیاب ہوتا ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ لیکن ابھی تک جو فیئر ہے، جو خوف ہے، وہ یہی ہے کہ وہاں طالبان کابل پہ قبضہ کرنے کی کوشش کریں گے اور اس کے بعد اپنی اسلامی حکومت قائم کریں گے، اور جب وہ حکومت قائم کریں گے تو اس کو کون تسلیم کرے گا اور کون تسلیم نہیں کرے گا۔ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ اگر وہ تسلیم کرتے ہیں تو وہ ساری دنیا سے علیحدہ کھڑے ہوں گے، اور اگر وہ تسلیم نہیں کرتے تو کیا وہ طالبان کی حمایت، طالبان کی سپورٹ، طالبان کی گڈ بکس میں ہوں گے؟ یہ ایک اور بڑا سوالی نشان ہے۔ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں مزید اس سلسلے میں بات چیت ہوتی رہے گی۔ اللہ حافظ۔